बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद बिन कासिम, फातह सिंध, इसकी किस्त नंबर 4 में हम आपके सामने हाजिर हैं और खुश आमदीद कहते हैं। इस किस्त में हम कहानी एक असदा की बयान करेंगे। तो दोस्तों, अब्दुल शम्स को अरबों के जहाज की आमद की इतला मिल चुकी थी। इसने शहर के चंद मोअज़्ज़िज़ीन के साथ अबुल हसन और इसके साथियों का इस्तकबाल किया। इन्हें अपने घर और इनके घोड़ों को अपने अस्तबल में जगह दी। आन की आन में 50 घोड़े की कोई 200 खरीदार जमा हो गया और तमाम एक दूसरे से बढ़कर बोली देने लगे। दिलीप सिंह ने मशवरा दिया कि राजा को दिखाए बगैर कोई घोड़ा फरोख्त न किया जाए। मुमकिन है कि वे तमाम घोड़े खरीद लें। अब्दुल शम्स ने दिलीप सिंह की तायद की। अभी ये बातें हो ही रही थी कि राजा का एलची आया और इसने कहा, महाराज अरब ताजरों से मिलना और इनके घोड़े देखना चाहते हैं। दिलीप सिंह ने एलची से कहा, तुम जाओ और महाराज से कहो हम अभी आते हैं। ये कहकर अबुल हसन से मुखातब हुआ, एक घोड़ा शेख अब्दुल शम्स की बेटी ने अपने लिए मुंतखब किया है। मेरा ख्याल है कि उसे यहीं रहने दिया जाए। अबुल हसन ने कहा, अगर शेख खुद अपने लिए लेना चाहते हैं तो मुझे उज़र नहीं, लेकिन वो लड़की की सवारी के काबिल नहीं, वो बहुत सरकश है। एक तरफ से आवाज आई, नहीं अब्बा जी, इनका ख्याल है कि हम इसकी कीमत अदा नहीं कर सकेंगे। अबुल हसन ने देखा वही लड़की जिसे इसने जहाज पर देखा था, एक हाथ में लगाम और दूसरे हाथ में चाबक लिए खड़ी थी, लेकिन इस दफा इसका लिबास अरब औरतों का सा था। अबुल हसन ने कदर खफीफ होकर कहा, अगर मुझ पर एतबार नहीं आता तो तुम खुद देख लो। अगर तुम उसे लगाम भी दे सको तो यही घोड़ा तुम्हारा इनाम होगा। लड़की तेजी से कदम उठाती अस्तबल की तरफ बढ़ी। बाकी सब लोग भी इस तरफ चल दिए। लड़की तमाम घोड़ों पर एक सरसरी निगाह डालने के बाद सफेद घोड़े की तरफ बढ़ी। घोड़े ने उसे देखते चारा छोड़कर कान खड़े कर लिए। लड़की ने घोड़े को थपकी दी और वो पिछली टांगों पर खड़ा हो गया। इसे देखकर दूसरे घोड़े रस्से तड़ाने लगे। अबुल हसन ने कहा, ठहरो, और आगे बढ़कर घोड़े का रस्सा खोलकर बाहर ले आया और इसे एक दरख्त के साए बांध कर कहने लगा, अब आप हिम्मत आजमाई कर सकती हैं। लड़की ने अचानक आगे बढ़कर एक हाथ से घोड़े का निचला जबड़ा पकड़ लिया और दूसरे हाथ से जख्मी दरिंदे की तरह तड़पते, उछलते और कूदते हुए जानवर के मुंह में लगाम ठोस दी। तमाशाइयों ने हैरानी पर काबू ना पाया था कि इसने रस्सा खोला और घोड़े की पीठ पर सवार हो गई। घोड़ा चंद बार सीख पा होने के बाद छलांगे लगाता हुआ मकान से बाहर निकल गया। शेख अब्दुल शम्स ने फखरी अंदाज में कहा, अरबों की घोड़ियों ने ऐसा घोड़ा पैदा नहीं किया जिस पर सलमा सवारी न कर सकती हो। मुझे अफसोस है कि आप शर्त हार गए, लेकिन इत्मीनान रखिए, आपको इसकी पूरी कीमत अदा की जाएगी। अबुल हसन ने जवाब दिया, ये शर्त ना थी, इनाम था और इनाम की कीमत नहीं ली जाती। खुशकिस्मत है वो घोड़ा जिसे ऐसा सवार मिला। राजा देखने से पहले तमाम घोड़ों को खरीदने का फैसला कर चुका था। शाही खजाने से जो कीमत अदा की गई वो अरबों की तवक्को से कहीं ज्यादा थी। राजा ने अबुल हसन से अरबों के नए दीन और इनकी फतवात के मुतल्लिक कई सवालात किए। दिलीप सिंह ने तर्जमानी के फरज अंजाम दिया और अबुल हसन ने तमाम सवालात का जवाब देने के बाद दीन इस्लाम के हर पहलू पर रोशनी डाली। राजा ने इस्लाम की बहुत सी खूबियों का एतराफ करने के बाद अबुल हसन से दोबारा मुलाकात का वादा कर लेकर उसे रुखसत किया। जब अबुल हसन अपने मेजबान के घर वापस पहुंचा तो उसे मालूम हुआ कि सलमा अभी तक वापस नहीं आए और अब्दुल शम्स चंद आदमियों के हमरा इसकी तलाश में जा चुका है। अबुल हसन नमाज जोर अदा करने के बाद परेशानी की हालत में मकान के सेर में टहल रहा था कि सफेद घोड़ा बेतहाशा भागता हुआ अंदर आया। घोड़े की लगाम भी गायब थी। अबुल हसन ने अपने साथियों की तरफ देखकर कहा, खुदा मालूम उसे क्या हुआ, यह घोड़ा सरकश जरूर है, लेकिन गिरे हुए सवार को छोड़कर आने वाला नहीं, और लगाम पांव के नीचे आकर टूट सकती थी, लेकिन इसका गिर पड़ना मुमकिन ना था। मैं जाता हूं। अबुल हसन ने शेख शम्स के खादिम से दूसरी लगाम मंगवाकर घोड़े को दी और नंगी पीठ पर सवार होकर मकान से बाहर निकला और घोड़े को इसकी मर्जी
کے مطابق گھوڑے کی رفتار ظاہر کرتے تھے کہ اس سے بہت زیادہ کام لیا جا چکا۔ گھوڑا چند کوس گھنے جنگل میں سے گزرنے کے بعد ایک ٹیلے پر چڑھا اور ایک آبشار کے قریب پہنچ کر رک گیا۔ اس سے اوپر جانے کا کوئی راستہ نہ تھا۔ کچھ دیر ادھر ادھر دیکھنے کے بعد ابوالحسن گھوڑے سے اترا اور اسے ایک درخت کے سایہ باندھ کر سلمہ کو آوازیں دینے لگا۔ دیر تک تلاش کرنے کے بعد وہ تھک کر آبشار کے قریب ایک پتھر کے کنارے پر بیٹھ گیا۔ شام ہونے کی تھی۔ ابوالحسن نے عصر کی نماز ادا کی اور پھر ایک دشوار گزار راستے سے اس مقام تک پہنچا جہاں سے پہاڑی ندی کا پانی ایک آبشار کی شکل میں نیچے گرتا تھا۔ سلمہ چند قدم کے فاصلے پر ندی کے کنارے ایک درخت کے نیچے لیٹی ہوئی تھی۔ ابوالحسن کی نظر اس پر اس وقت پڑی جب ایک 3-4 گز لمبا اور آدمی کی ران کے برابر موٹا اسدہ گھاس میں سے سرکتا ہوا اس کے قریب پہنچ رہا تھا۔ ابوالحسن سلمہ سلمہ کہتا ہوا بھاگا اور اس کا بازو پکڑ کر گھسیٹتا ہوا چند قدم دور لے گیا۔ سلمہ نے ہلکی سی چیخ کے ساتھ آنکھیں کھولی۔ اسدہ شکار کو جاتا ہوا دیکھ کر پھنکارتا ہوا لپکا۔ اتنی دیر میں ابوالحسن نیام سے تلوار نکال چکا تھا۔ اسدے نے اس کے بالکل قریب پہنچ کر گردن بلند کی۔ ابوالحسن نے ایک طرف کود کر وار کیا۔ اسدے کا سر کٹ کر علیحدہ ہو گیا اور ابوالحسن نے ندی کے پانی سے تلوار صاف کرتے ہوئے کہا تم بہت بیوقوف ہو۔ سونے کی یہ کون سی جگہ ہے؟ مطلب سونے کی یہ کون سی جگہ ہے؟ سلمہ ابھی تک دہشت زدہ ہو کر کانپ رہی تھی کہ وہ بولی میں تھک کر یہاں بیٹھ گئی تھی اور اونگتے اونگتے نہ جانے کس وقت لیٹ کر سو گئی۔ میں یہاں کئی بار آ چکی ہوں لیکن ایسا اسدہ کبھی نہیں دیکھا۔ آپ پہنچ گئے ورنہ یہ اسدہ اس طرح تڑپنے کی بجائے مجھے نگل رہا ہوتا۔ آپ یہاں کیسے پہنچے؟ تم جانتی ہو میں یہاں کیسے پہنچا ہوں؟ تم یہ بتاؤ کہ تم نے یہاں پہنچ کر گھوڑا کیوں چھوڑ دیا تھا؟ سلمہ نے مسکراتے ہوئے جواب دیا میں نے کب چھوڑا؟ وہ مجھے گرا کر بھاگ گیا تھا۔ ابوالحسن نے ذرا سخت لہجے میں کہا معلوم ہوتا ہے کہ تمہاری طبیعت بہت ناقص ماحول میں ہوئی ہے، اس لیے تمہارے اخلاق کا معیار وہی ہونا چاہیے جو زمانہ جاہلیت کے عربوں کا تھا۔ لیکن وہ بھی ہزار برائیوں کے باوجود مہمان سے جھوٹ بولنا ایک گھناؤنا فعل خیال کرتے تھے، اور اس گھوڑے کو خالی واپس آتا دیکھ کر مجھے یقین نہ آتا تھا کہ یہ تمہیں گرا کر بھاگ آیا ہے۔ اس کی تربیت میرے استبل میں ہوئی ہے۔ یہ سرکش اور مغرور ضرور ہے لیکن دھوکہ دینا نہیں جانتا ہے۔ سچ بتاؤ تم نے اپنے ہاتھوں سے اس کی لگام نہیں اتاری اور اسے ڈرا دمکا کر واپس نہیں بھیجا؟ سلمہ نے آنکھیں جھکاتے ہوئے جواب دیا اگر آپ برا مانتے ہیں تو میں وعدہ کرتی ہوں کہ آئندہ کبھی جھوٹ نہ بولوں گی۔ تم میں بہت سی ایسی باتیں ہیں جنہیں میں برا سمجھتا ہوں، جنہیں ہر مسلمان برا جانے گا۔ آپ چاہیں تو میں ہر عادت بدلنے کے لیے تیار ہوں۔ آپ کی خوشنودی میرا فرض ہے اور آپ نے تو آج میری جان بھی بچائی ہے۔ تمہیں مجھے خوش کرنے کی ضرورت نہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ تمہارا خدا تمہیں صرف وہ چیز پسند کرنی چاہیے اسے پسند ہو، اور اس چیز کو ناپسند کرنا چاہیے جو اسے ناپسند ہو۔ خدا کو عورتوں کا نیم اور یہاں لباس میں مردوں کے سامنے جانا پسند نہیں ہے۔ سلمہ نے جواب دیا لباس تو میں نے آپ کے کہنے سے تبدیل کرا لیا تھا۔ ابوالحسن نے کہا لباس سے زیادہ دل کی تبدیلی کی ضرورت ہے۔ خیر یہ باتوں کا وقت نہیں، شام ہو رہی ہے، تمہارے والد بہت پریشان ہوں گے، وہ گھوڑے کے پہنچنے سے پہلے ہی تمہاری تلاش میں نکل گئے تھے۔ چاندنی رات میں ابوالحسن اور سلمہ جنگل کو عبور کر رہے تھے۔ سلمہ گھوڑے پر سوار تھی، ابوالحسن باغ تھامے آگے آگے چل رہے تھے۔ راستے میں سلمہ نے ابوالحسن کی بحری سفر اور اس کے خاندان اور اس کے ساتھیوں کے متعلق سوالات کیے، لیکن اس کی توقع کے خلاف ابوالحسن کی بے تنہائی بڑھتی گئی۔ سلمہ پریشان بھی تھی اور نادم بھی۔ بالآخر اس نے کہا آپ کو میری وجہ سے بہت تکلیف ہوئی ہے، میں معافی چاہتی ہوں، آپ مجھے سزا دے رہے لیکن خفا نہ ہوں، یہ میرا قصور تھا اور مجھے پیدل چلنا چاہیے تھا، میں اتر آتی ہوں، آپ گھوڑے پر سوار ہو جائیں۔ اس دفعہ بھی اس کی توقع کے خلاف ابوالحسن نے سرد مزے سے جواب دیا اگر مجھے اس بات کا خدشہ نہ ہوتا کہ تم ایک عورت ہو اور کوئی درندہ تمہیں کھا جائے گا تو میں یقیناً اس وقت تمہارے ساتھ چلنا گوارا نہ کرتا۔ سلمہ شکست خوردہ سی ہو کر تھوڑی دیر خاموش رہی، پھر بولی اگر وہ اسدہ مجھے نگل جاتا تو آپ کو اس بات کا افسوس ہوتا؟ یہ صرف تمہارے لیے ہی نہیں، میرے سامنے اگر وہ کسی کو بھی ہلاک کرتا تو مجھے اس قدر افسوس ضرور ہوتا۔ آپ نے میرے لیے اپنی جان خطرے میں کیوں ڈالی؟ ایک انسان کی جان بچانا مسلمانوں کا فرض ہے۔ سلمہ دیر تک خاموش رہی، دور سے چند گھوڑوں کی ٹاپ سنائی دی۔
اور ابو الحسن نے کہا دیکھو وہ ابھی تک تمہیں ڈھونڈ رہے ہیں۔ تھوڑی دیر بعد عبدالشمس اور اس کے ساتھی پہنچ گئے۔ بیٹی کو سلامت دیکھ کر عبدالشمس نے واقعات کی تفصیل میں جانے کی ضرورت محسوس نہ کی۔ سلمہ کی زبانی اسدے کے متعلق سن کر اس نے ابو الحسن کا شکریہ ادا کیا۔ تو دوستو اس کے ساتھ ہی ہم آج اجازت چاہتے ہیں، کل تک کے لیے۔ کل انشاءاللہ تعالی اسی وقت پھر یہیں سے شروع کریں گے۔ اللہ حافظ۔